شروع کرتے ہیں اسی بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے، جو ہمارے دلوں کے راز خوب جاننے والا ہے، اور اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے دوستوں. میں زاہد رفیق، اور میری طرف سے آپ دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں کیسے ہیں؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے. آج آپ کو ایک خوبصورت جوٹی دکھانے جا رہے ہیں، جو کہ پہلا صبح سوئی ہے، اور ساتھ میں خوبصورت کٹی وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، اور جوٹی بھی آپ کو دکھائیں گے. ساری چلا پھرا کے، گھما پھرا کے، ماشاء اللہ سے اچھا حوانہ اور اچھی یہ جوٹی. اور پیچھے سے چیک کریں، ایک ہڈی اور دم دیکھیں میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی، بریک دم زمین کے ساتھ لگ رہی ہے، اور تھن ماشاء اللہ بہترین، اچھا دودھ دینے والی اور اچھی دودھ کی کیپیسٹی نیلی بار کی یہ جوٹی. دنی کولی آپ چیک کر سکتے ہیں نیچے سے خود، اور ماشاء اللہ سے لمبائی اور قدو کا میں چیک کریں اس کا، ماشاء اللہ اچھی صحت کی دامن اور اچھی صحت کی مالک، بہترین جانور ماشاء اللہ. چیک کر سکتے ماشاء اللہ سے حوانہ چیک کریں، اور اس کا جو دودھ ہے وہ ابھی 10 لیٹر بالکل تازہ تازہ سوئی ہے، حاضر موقع پہ. چلا پھرا کے آپ کو دکھاتے ہیں جوٹی، ماشاء اللہ بڑی بہترین اور اچھی نسل کی مالک، خوبصورت جانور، نیلی کی بہترین جوٹی. چیک کریں اس کی قد و قامت، اور ماشاء اللہ سے حوانہ دیکھیں، خوبصورت حوانہ اور لمبائی چڑھائی دیکھیں. پہلا صبح ہونے کے ناطے ماشاء اللہ سے بہت ہی اچھی لمبائی اور خوبصورت جانور ہے. چیک کریں ماشاء اللہ اچھی لمبائی چڑھائی اور اچھی صحت. پہلا صبح سوئی ہے، اور حوانہ دیکھیں ماشاء اللہ، پیچھے سے آپ کو ہر چیز واضح نظر آ رہی ہے. بہترین جانوروں میں سے ایک جانور، نیلی بار کی یہ خوبصورت ترین جوٹیوں میں سے ایک جوٹی. گردن کی لمبائی، پیچھے سے پٹھا کھڈا، ہر چیز بہترین ہے. اور اس کی جو قیمت ہے وہ 380,000 ہے، اگر کسی دوست کو پسند آئے. 380,000 روپے اس کی ڈیمانڈ، اور ہلکی پھلکی کمی پیشی کی گنجائش موجود ہوگی ماشاء اللہ سے. دیکھ سکتے ہیں آپ ہر چیز اس کی، اور اس کی کٹی دیکھیں ماشاء اللہ آ رہی ہے ساتھ، بہترین کٹی اور خوبصورت ماشاء اللہ سے بھاگ رہی ہے اور پھر رہی ہے. چیک کریں، یہ ہوتا ہے معیار اور کوالٹی جانوروں کی، اچھے اور خوبصورت جانوروں کی. ماشاء اللہ نیلی کے بٹن لگے ہوئے ہیں، چیک کریں بٹن، اور حوانہ دیکھیں، تھن بالکل صاف ستھرے تھن اور صاف ستھرا حوانہ، کوئی حوانے کی بناوٹ نہیں، ہم نے آگے پیچھے کر کے نہیں بنایا، صاف ستھرا حوانہ جو کہ آپ کو نظر آ رہا ہے ویڈیو میں. خوبصورت جانور ہے، 380,000 اس کی ڈیمانڈ ہے، 380,000 ماشاء اللہ. جوٹی بہترین ہے، اچھی ہے، 10 لیٹر دودھ ہے، 380,000 ڈیمانڈ ہے، ہلکی پھلکی کمی پیشی کی گنجائش موجود ہوگی. کسی دوست کو یہ جانور اگر چاہیے ہو، خوبصورت جانور، بہترین اور کوالٹی والا، اگر کسی دوست کو یہ جانور چاہیے ہو تو رابطہ کر سکتا ہے. لوکیشن ہماری ہے عارف والا، عارف والا سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ جانور موجود ہے. خوبصورت جوٹی 10 کلومیٹر کے فاصلے پر عارف والا میں موجود ہے. کسی دوست کو یہ جانور چاہیے ہو، رابطہ 03136946357، 03131346357. ماشاء اللہ بریک چمڑی ہے جوٹی کی، دور سے آپ کو دکھائی جا رہی ہے. اسی طرح کے جانور دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اور ہمارے پیج کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہر ویڈیو ضرور دیکھیں، آپ کو اچھے سے اچھا جانور ملے گا. خوبصورت جانور، 380,000 اس کی ڈیمانڈ دوستوں، ماشاء اللہ سے ہر جگہ سے ہر طرح سے جانور کی تسلی آپ کو کرائی ہے، قد و قامت اور ہر چیز آپ کو دکھائی ہے، حوانہ ہر چیز آپ کو بار بار دکھائی گئی ہے. اگر دوست کوئی پسند کرے تو وہ رابطہ کر سکتا ہے. انشاءاللہ اسی طرح کے جانور کے ساتھ پھر حاضری ہوگی. مجھے دے اجازت، اللہ تعالیٰ آپ دوستوں کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.